نزدیک سیکھ رہے تھے ماں باپ ہمارے سے. اب میں دیکھتا ہوں کہ ماں کا کون دلار بیٹا ہے, یہ شعر سن کر خاموش رہ جائے. ایک شعر پڑھتا ہوں دیکھیں, بہت حقیقت کا شعر کہ مدینہ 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 کہاں ہو رے میرے نے
میں غلام تنصریہ کے حوالے سے ایک شعر کہ مدینہ کھلائے جو تقویٰ گلشن Yeah.